السلام علیکم آج جمعہ آئی چھٹی ہے بھائی گراؤنڈ بیٹھے ہیں تھے بوتل منگوئی بیٹھے بوتل پینے ہیں موسم جڑا ہے نا صاف ستھرا بدل بنا ہوئے ٹھنڈا پیارا موسم ہے ڈیم تے آئے ودیا یہ ڈیم ہے گلبرگ دا یہ گلبرگ سوسائٹی ہے اندر بھی ڈیم بننا پی ہے ایکسیلیٹر لگیاں ہوئی ہیں سامنے ڈیم دا کام ہے پیا وہ سامنے جڑی پل تو کو نظر آ رہی ہے پولے جو پانی آسی سوں یہ جگہ جب بڑھنی ہے اس طرح دی جڑی جگہ اس سائڈ تے جڑے یہ سائڈ سلوپ لگ گئی ہے پرلی سائڈ سلوپ لگی ہوئی ہے اجا اس سائڈ سلوپ لاونی ہے یہ جگہ ہے پئی یہ جڑا روڈ بنا پئی روڈ ختم ہونے پرلی سائڈ ساری سلوپ آنی ہے یہ پول والی سائڈ کو پانی آنا ہے اتو پانی ٹپ کے یہ سپلوا بڑا ہوئے سامنے یہ سارا سپلوا ہے اس سائڈ تو پانی نکلنا ہے یہ سامنے جڑی اچھی جگہ نظر آ رہی ہے تو اتو پانی نکلنا ہے اتری جگہ تو پانی نکل سی تلے ڈا سی تو فی الحال جڑا ہے بند تھیا ہوئے پانی اصل اس سائڈ تو آنا ہے یہ جگہ جا تیار کرنی ہے یہ سامنے وچ پانی وڑنا ہے سائڈ تو سامنے نظر آ رہے تک جڑی یہ جگہ ہے نا یہ جا بناونی ہے پر وہ سلو بھی کام کرنا ہے سارا کچھ یہ اتوں بندے بیٹھن تے سامنے یہ روڈ ہے پیا یہ اتنے روڈ بنا ہوئے جڑے ویلے بن گیا بہت ماحول ہونا اتنے ساری جڑی ہیں نا کشتیاں چلنی ہیں سیر سپاٹی جی راول جھیل ہے اس طرح جھیل بڑسی کشتیاں چل سن یہ سامنے پلازے نظر آ رہے ہیں یہ ڈیم ہے پیا یہ مچھی بھی ہے پیا کر کے والا اصل ڈیم پہ بڑا ماحول ہے ڈیم سارا کلیئر ہو گیا خوبصورت نظارہ ہو جانا ہے بڑی انجوائے کرتے پائے اس آج ڈیم پہ ماحول ہلو ماحول ہے اچھا اے سائڈ جی ساری سائڈ اے سائڈ کرنی ہے جا ہاں ساقی سنا کیڑی جگہ تے آئے ودیا ہیں یہ بھائی جان گلبرگ میں یہ ایک ڈیم بن رہا ہے ڈیم یہ جھیل سی بن رہی ہے وی آئی پی بہت وی آئی پی نظام ہونا ہے ادھر گھماؤ کیمرہ ادھر وی آئی پی ہوٹل بننے ہیں اس سائڈ سے ہوٹل بنن ہوٹل بننے ہیں یہ ادھر جھیل بنی ہے وی آئی پی ادھر اکشتی ہونی ہے یہ جو سامنے جو روڈ بن رہا ہے نا یہ اوپر سے وی آئی پی روڈ بننے ہیں یہ ڈیم کا جب یہ تیار ہو جانے تو جیسے مثال امریکہ کا نظام ہوتا ہے یا جاپان کا وی آئی پی ہوتا ہے دبئی والا ہاں دبئی والا یہ اس طرح نظام ہونا ہے کشتیاں وی آئی پی پلازے فائیو اسٹار پلازے ہوٹل یہ وہ سب کچھ ادھر ہونا ہے یہ دیکھو یہ ادھر پانی کا یہ ہے وی آئی پی نظام ہے ادھر وی آئی پی کشتیاں نہیں ہے یہ اس لیے یہ ڈیم بنایا گیا ہے یہ جڑی سائڈ ہے پانی آنے والی سائڈ ہے اس سائڈ سے پانی آسی پانی آ کے پل تلے آسی پانی ڈیم تے آئے ہیں اے سامنے ویکھو ماحول ویکھو نظارہ ویکھو خالی پیچھے دیکھو وہ پلانٹ ہمارے لگے ہوئے ہیں وہ کرش پلانٹ ہے اسفالٹ پلانٹ ہے پیچھے پلازے نظر آ رہے ہیں آپ کو وی آئی پی نظام نہ ہو تو پھر یہ ہماری مشینری ڈیم دا بڑا نظارہ ہے پیا ٹھنڈی ہوا کھلی کھڑی ہے ماحول ٹھیک ہے اتھے بڑا بہترین ماحول ہے نہیں ڈھاندی پچھو ویٹ ہے یار وزنی ویٹ نہیں ڈھاندی یار او نہیں مسئلہ یار چیز ہے بے گیر نکل ہی سکتا ضرور ہے نہیں آکھیا بھائی